बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर मिन्हास। आपने जानी न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हुए आपको बताएं, पाकिस्तान से रुयत हिलाल कमेटी की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई। यकम शवाल 2021 बरोज़ हफ्ते को ईद मनाई जाएगी। मरकजी रुयत हिलाल कमेटी के इजलास के बाद चेयरमैन मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने ऐलान किया, मुल्क भर में कुल 30वां रोज़ा होगा। ईद उल फितर 21 मार्च बरोज़ हफ्ते को होगी। कहीं से भी चांद नजर आने की शरई शहादत मौसूल नहीं हुई। मुल्क भर में मौसम अबरआलूद रहा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में इंतशार फैलाने की कोशिश की जा रही है। हम पाकिस्तान में इंतशार की कोई कोशिश कामयाब नहीं होने देंगे। हम हुकूमत, अफवाज और फील्ड मार्शल के साथ हैं। ईद की तैयारियों के लिए खवातीन को एक दिन और मिल गया। ज्वेलरी और चूड़ियों की मैचिंग जारी है और कहीं मेहंदी के डिजाइन पसंद किए जा रहे हैं। खवातीन कहती हैं, अच्छा हुआ आज चांद नजर नहीं आया। मज़ीद जानते हैं इस्लामाबाद से नुमाइंदा जाहिदा राव से। जी जाहिदा, बताइएगा क्या तफसीलात है आपके पास? जी बिल्कुल, ख़वातीन को तैयारी के लिए एक दिन और मिल गया। इनके कल ईद नहीं होगी, कल रोज़ा है, तो तैयारी के लिए ख़वातीन को एक दिन भी कम है, क्योंकि अभी जो है जूते और कपड़ों के बाद जो है चूड़ियों की मैचिंग जारी है। तो यहाँ पर पूछते हैं कि क्या शॉपिंग होगी। एक चूड़ियाँ मैच कर ली हैं, झुमके मैच कर ली, क्या किया मैच? सब कुछ मैच कर लिया, अभी और भी करेंगे। चूड़ियाँ लिए हैं, झुमके वगैरह लिए हैं। लेकिन जो आया था कि अब एक और चांद रात होगी, फिर एक और दिन मिल गया और देखेंगे चीज़ें वगैरह, कुछ और पसंद आ गया। तो ईद की तैयारी कितनी हो गई है? एक दिन और आपको मिल गया है, तो ख़वातीन की तो वैसे जब तक ईद का सूरज नहीं निकल आता तैयारी कंप्लीट नहीं होती। You're absolutely right। और ऐसा ही है, अगर एक दिन और मिल जाता है तो आई गेस इट वुड बी ग्रेट फॉर अस। इबादत करने में थोड़ा ज़्यादा और टाइम मिल जाएगा। एंड सेकेंडली तैयारियाँ जो अभी तक स्टिल पेंडिंग पे हैं वो भी इंशाल्लाह ताला ऑन टाइम कम। अभी फ़िलहाल तो मेहंदी लगवानी है, दैट इज़ अ बिग टास्क टू अचीव। और वी आर ट्राइंग कि कोई अच्छा हमें मेहंदी आर्टिस्ट यहाँ पे मिल जाए, सो विल गो फॉर दैट। चूड़ियाँ आर लेफ्ट एंड वी आर थिंकिंग कि क्यों ना कश्मीरी चूड़ियों के साथ जाया जाए इस दफ़ा। सो लेट्स सी, एक अच्छी देखते हैं कहाँ से मिलती हैं हमें थोड़ी रीज़नेबल प्राइस में। ख़वातीन कह रही हैं कि बेशक एक दिन और मिल गया है, लेकिन तैयारियां तो आखिरी दिन तक जारी रहेंगी। और हम खुश हैं कि चलें, एक चांद रात आज हम मना रहे हैं, एक चांद रात कल मनाएंगे। और ख़वातीन की तैयारियां, जैसे कहते हैं, वक्त जितना मर्जी हो लेकिन तैयारी कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत रह जाती है। तो यहाँ पर जो इस्लामाबाद की मार्केट्स में चूड़ियों के स्टॉल्स पर, ज्वेलरी के स्टॉल्स पर, मेहंदी के स्टॉल्स पर जो है हमें रश दिखाई दे रहा है। और ख़वातीन की कोशिश है कि जितने काम हो सकते हैं आज कर लें, बाकी जो है कल कर लिए जाएंगे। जी बहुत शुक्रिया। ईद की खुशियों में अपनों के साथ शामिल होने के लिए परदेशियों की बड़ी तादाद अपने आबाई इलाकों का रुख कर रही है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद के ट्रांसपोर्ट अड्डों पर सारा दिन गैर मामूली रश देखने को मिला, जहां मुसाफिरों को गाड़ियों के इंतजाम में मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ताहम अब ईद उल फितर परसों होने की इतलात के बाद परदेशियों को एक दिन इजाफी मिल गया है, जिसके बाद रश में बतदरीज कमी आना शुरू हो गई है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अनवार अब्बासी से, जो इस वक्त रावलपिंडी के एक ट्रांसपोर्ट अड्डे पर मौजूद हैं। जी बिल्कुल, जुम्मतुल मुबारक को। ईद उल फितर के अमकानात अब खत्म हो चुके हैं। अब ईद उल फितर हफ्ता को होगी। आज दिन भर रावलपिंडी के ट्रांसपोर्ट अड्डों में मुसाफरों का रश रहा। परदेसी अपने अपने आबाई इलाकों को ईद मनाने के लिए यहाँ पर कतारों में खड़े नजर आए। लेकिन अब चूंकि ऐलान हो गया है ईद उल फितर को एक दिन अभी बाकी है, यानी कि हफ्ते को होगी, तो अब यकीनन रश जो ट्रांसपोर्ट अड्डों में था हो सकता है कुछ थम जाए। कुछ मुसाफिर मेरे साथ मौजूद है। शाम से पहले थोड़ा रश था, शाम के बाद जब से ये खबर आई है कि ईद जो है वो हफ्ता को होगी, तो रश अभी थोड़ा कम है। तैयार हो गए आए हैं तो छुट्टी तो ले आए हैं, आज ही जाएंगे। यकीनन आप कैमरा में दिखा सके तो इस वक्त भी यहाँ पे काफी रश है यहाँ ट्रांसपोर्ट अड्डे में, चूंकि आज पूरा दिन, चूंकि ये यकीन किया जा रहा था, यकीन जो मुसाफिर थे उन्हें ये खदशा था कि हो सकता है कल ईद हो जाए, लेकिन अब चूंकि ईद हफ्ता को होगी, हो सकता है कि रश कम हो जाए। लेकिन बदस्तूर इस वक्त रावलपिंडी के ट्रांसपोर्ट अड्डों पर मुसाफिरों का रश है, जो अपने अपने आबाई इलाकों को ईद मनाने के लिए रवाना होने के लिए यहाँ पर तैयार है। जी मार्शल आर्मी चीफ सैयद आसिफ बरीर की अहले तशय्युई उलमा से अहम मुलाकात। कौमी सलामती और मजहबी हम आहंगी पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने उलमा का इत्तेहाद, बर्दाश्त और कौमी यकजहती में कलीदी किरदार करार देते हुए कहा कि गुमराहकुन प्रोपेगेंडा और फिरका वारियत का भरपूर मुकाबला किया जाएगा। मजहबी जज्बात को तशद्दुद भड़काने के लिए इस्तेमाल नहीं होने दिया जाएगा। बैरून मुल्क वाक़यात की बुनियाद पर पाकिस्तान में तशद्दुद नाकाबिले बर्दाश्त है। फील्ड मार्शल ने कहा कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नाकाबिले कबूल है। फील्ड मार्शल ने दहशत गर्दों और इनके नेटवर्क के खात्मे का दो टोक अज़्म दोहराया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल का कहना था कि अफगान तालिबान अपनी सरजमीन दहशत गर्दों के लिए इस्तेमाल न होने दे। आर्मी चीफ का इंटेलिजेंस बुनियादों पर दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखने का ऐलान। उलमा किराम ने अमन, इस्तेहकाम और रियासती इदारों की मुकम्मल हिमायत का यकीन दिलाया।
امریکہ اور اسرائیل کا ایرانی معیشت پر تباہ کن وار حملوں میں جدید میزائلوں اور بھاری بھرکم بمبوں کا استعمال کیا گیا۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق اسرائیل نے ایران کے سب سے بڑے گیس فیلڈ اور معیشت کی شارک صدرن پارس کو جدید میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ امریکی B-52 طیاروں نے آبدائے ہرمز کے قریب کروز میزائل ذخائر اور زیر زمین لانچنگ پیڈز پر شدید بمباری کی۔ حملے میں 9000 کلو وزنی جدید بسٹر بم استعمال کیے گئے۔ گیس فیلڈز اور توانائی کی تنصیبات کو پہنچنے والے نقصانات کی وجہ سے کئی شہروں میں بجلی اور گیس کی سپلائی معطل ہو گئی۔ آپ کو بتائیں کہ اسرائیل اور امریکی حملوں کا جواب وعدہ صادق 4 آپریشن کا آغاز کر دیا گیا۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے تصدیق کی ہے کہ گیس فیلڈ پر اسرائیلی حملے کے جواب میں آپریشن کیا گیا۔ وعدہ صادق 4 شروع کر دیا گیا ہے، جس کا مقصد اسرائیل اور خطے میں موجود امریکی فوجی معاشی تنصیبات کو نشانہ بنانا ہے۔ آپریشن کے تحت قطر، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات میں اہم توانائی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ پاسداران انقلاب کے کمانڈر نے سرکاری میڈیا پر جاری اپنے بیان میں کہا کہ دشمن نے ہماری معیشت کی شارک پر حملہ کیا ہے، اب ہم ان کے کسی محفوظ ٹھکانے کو نہیں چھوڑیں گے۔ صدر ٹرمپ کے گیس فیلڈ تباہ کرنے کے بیان کو کھلی جارحیت قرار دیا۔ کہا اگر امریکہ نے براہ راست مداخلت کی تو خلیج فارس میں موجود تمام امریکی بحری بیڑے اور فوجی اڈے ایرانی میزائلوں کے نشانے پر ہوں گے۔ اہم توانائی تنصیبات نشانے پر کویت کی آئل ریفائنریز پر ڈرون حملے کر دیے گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق کویت میں 2 بڑے ڈرون حملوں میں آئل ریفائنریز کو نشانہ بنایا گیا۔ پہلا حملہ منالہ الحمدی ریفائنریز پر ہوا جو مشرق وسطیٰ کی بڑی تنصیبات میں شمار ہوتی ہے۔ دوسرے حملے میں مینا عبداللہ ریفائنری میں آگ بھڑک اٹھی۔ دونوں ریفائنریز کی مجموعی پیداوار لاکھوں بیرل یومیہ ہے۔ حکام کے مطابق دونوں حملوں میں کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی اور حملے کی ذمہ داری ابھی تک کسی ملک نے قبول نہیں کی ہے۔ توانائی تنصیبات پر حملے، عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں 7% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ اسرائیل کی جانب سے ایران کی گیس فیلڈ پر حملے اور اس کے جواب میں ایران کی قطر کی آئل ریفائنریز کو نشانہ بنانے کے بعد عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں کو پر لگ گئے ہیں۔ برطانوی خام تیل کی قیمت 7% اضافے کے بعد $111 فی بیرل ہو گئی، جبکہ امریکی خام تیل کی قیمت میں 3.1% اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جس کے بعد امریکی خام تیل کی نئی قیمت $99.3 فی بیرل ہو گئی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ خطے میں کشیدگی میں اضافے کے باعث عالمی توانائی منڈی میں غیر یقینی صورتحال بڑھ گئی ہے۔ ایرانی حملوں کے بعد یورپی گیس مارکیٹ میں ہلچل، قیمتوں میں بڑا اضافہ۔ عرب میڈیا کے مطابق ایران کے قطر میں LNG ذخائر پر حملوں کے بعد قیمتیں 30% سے زائد بڑھ گئی ہیں۔ ایران جنگ سے توانائی کا بحران شدت اختیار کر گیا ہے۔ برطانیہ اور یورپ میں گیس کی قیمتوں میں ریکارڈ اضافہ دیکھا گیا ہے۔ یہ سطح جنگ آغاز کے بعد بلند ترین ریکارڈ قرار دی جا رہی ہے۔ مشرقی وسطیٰ میں بڑھتی کشیدگی اب عالمی توانائی بحران کی شکل اختیار کرتی جا رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو سخت وارننگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر قطر پر دوبارہ حملہ کیا گیا تو ایران کے بڑے ساؤتھ پارس گیس فیلڈ کو تباہ کر دیا جائے گا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ اسرائیل کی جانب سے ساؤتھ پارس گیس فیلڈ پر کیے گئے حملے کا امریکہ کو پیشگی علم نہیں تھا۔ صدر ٹرمپ کے مطابق ساؤتھ پارس گیس فیلڈ ایک نہایت اہم اور قیمتی اثاثہ ہے، تاہم اسرائیل نے غصے میں ایک ایسا حملہ کیا جس نے اس وسیع علاقے کے نسبتاً چھوٹے حصے کو نشانہ بنایا۔ انہوں نے ایران کی جانب سے قطر کی LNG تنصیبات پر حملوں کو بلا جواز اور غیر منصفانہ قرار دیا۔ انہوں نے مزید خبردار کیا کہ اسرائیل کی جانب سے دوبارہ ایسے حملے نہیں کیے جائیں گے۔ اگر ایران نے قطر کو دوبارہ نشانہ بنایا تو امریکہ بھرپور طاقت کے ساتھ جواب دے گا اور ایسا حملہ کیا جائے گا جیسی طاقت ایران نے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں خطے کی بگڑتی صورتحال کے پیش نظر ایندھن کی بچت اور کفایت سازی کے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کا مناسب ذخیرہ موجود ہے اور مزید انتظام بھی کیا جا رہا ہے۔ مشرق وسطیٰ کی غیر یقینی صورتحال کے باعث ترسیل متاثر ہونے کا خدشہ ہے، اس لیے مزید بچتی اقدامات ضروری ہیں۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ صوبوں کے ساتھ مل کر جامع حکمت عملی تیار کی جائے اور تمام ادارے ہنگامی صورتحال کے لیے تیار رہیں۔ انہوں نے کہا کہ کفایت سازی سے عوام کو ریلیف ملا ہے اور
اس پر عمل درآمد یقینی بنایا جا رہا ہے، جس کی نگرانی بھی کی جا رہی ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ پیٹرول کی بچت کریں گے، کار پولنگ اپنائیں، غیر ضروری سفر سے گریز کریں اور آمد و رفت محدود رکھیں۔ اعلامیے کے مطابق بدلتی صورتحال کے مطابق فوری اقدامات جاری رکھنا ہوں گے۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت لاہور ہیریٹیج ایریاز ریوائول کا اجلاس ہوا، جس میں لاہور میں روڈز، اسٹریٹس اور یونیورسٹی کا درجہ پانے والے سرکاری کالجز کے پرانے نام بحال کرنے کا اصولی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ سرکاری کالجز کے نام کے آگے سے یونیورسٹی کا لاحقہ ہٹا کر پرانا نام ہی لکھا جائے گا۔ اجلاس میں ٹولٹن مارکیٹ کے عقب میں کانٹینٹ گارڈن بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ٹولٹن مارکیٹ میں ایوری تھنگ آرگینک کیفے بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ کانٹینٹ گارڈن میں سیمی کوارڈ ایریا اور شاپس بھی بنائے جائیں گی۔ بائک اور کاروں کے لیے 2 منزلہ انڈر گراؤنڈ پارکنگ تعمیر کی جائے گی۔ نیو میوزیم بلاک پروجیکٹ پر بریفنگ دی گئی۔ نیو میوزیم بلاک میں ورلڈ کلاس گیلریز بنائی جائیں گی۔ قدیمی اسلحہ، سکے، چائنیز اور سکھ گیلری بنے گی۔ نیو میوزیم بلاک میں انٹریکٹیو سکرین بھی سیاحوں کی دلچسپی کا مرکز ہوگی۔ شاہ عالم گیٹ تا رنگ محل چوک راستوں کو پیدل گزرگاہ میں بدلنے اور لاہور کی 8 قدیمی اور تاریخی گزرگاہیں بحال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ بھاٹی، موری، موچی، شاہ عالم، یکی، مستی، دلی گیٹ ایریاز کی اندرونی شاہی گزرگاہیں تاریخی آب و تاب کے ساتھ بحال کی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی کا وزیر اعظم کو خط، بانی پی ٹی آئی اور بشریٰ بی بی کو عید الفطر پر اہل خانہ سے ملاقات کی سہولت دینے کا مطالبہ۔ سہیل خان آفریدی کا کہنا تھا کہ بانی اور بشریٰ بی بی اڈیالہ جیل میں زیر حراست ہیں۔ ملاقاتوں کا معاملہ پہلے بھی اٹھایا جاتا رہا ہے۔ قانونی اور انسانی ہمدردی کے اصولوں کے تحت قیدیوں کو اہل خانہ سے ملاقات کا حق یقینی بنایا جائے۔ جیل مینول اور عدالتی احکامات کے باوجود بنیادی حقوق کی فراہمی میں رکاوٹ تشویشناک ہے۔ پاکستان پریزن رولز 1978 اور پریزن ایکٹ 1894 کی روشنی میں بانی اور ان کی اہلیہ کو حقوق فراہم کیے جائیں۔